جنت میں سیف شہ گیا، جنت میں سیف شہ گیا، آزادار جائیں گے، جنت میں سیف شہ گیا، جنت میں سیف شہ گیا، جنت میں سیف شہ گیا، آزادار جائیں گے۔ اشرف کی آکاش میں کہتے تھے لوگ اونو محمد کو دیکھ کر، کہتے تھے لوگ اونو محمد کو دیکھ کر، کیا رن میں آج جعفر تیار جائیں گے، سنے مل کے بول، کیا رن حیدر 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 چارن میں آج جعفر تیار جائیں گے، چارن میں آج جعفر۔ صاحب بھائی شہزادے کے مسائل پر رہے تھے، سنیں ازما شہزادے کی خاص لوٹے دعا چاکو پیچھے والوں سے، سنیں۔ 9 لاکھ لشکری ہوں، 9 لاکھ لشکری ہوں، ستم کے ہوا کریں، تو آ جاتا ہوں۔ 9 لاکھ لشکری ہوں بھائی بھائی، 9 لاکھ لشکری ہوں، ستم کے ہوا کریں، اصغر کے مسکراتے ہیں سب ہار جائیں گے۔ مسکراتے ہی چاہتا ہوں۔ اسی طرح سے مولا آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے۔ اصغر کے مسکراتے ہی، بہت معذور مصرع اہل شیتل اور دیگر افراد جو جہاں سے بھی آئے ہیں، مولا کی بارگاہ میں آپ کی دعائیں چاہتا ہوں، شعر نظر کرتا ہوں پیچھے والے، خاص طور سے واحد بھائی سنیں۔ اصغر کے مسکراتے ہی، سجاد کے لبوں سے تبسم قریب ہے، کیوں سنیں کہ سجاد کے لبوں سے تبسم قریب، بہت شکریہ، کہ سجاد کے لبوں سے تبسم قریب ہے، کل ہر ملا کو مارنے مختار جائیں گے۔ کل ہر ملا کو مار کے، سجاد کے لباس سے تبسم قریب ہے، کل ہر ملا کو مارنے۔ اے کربلا تمام ہوا شاہ کا سفر اب اس کے آگے آپ دیا کی مار جائیں گے، اب اس کے آگے آپ